Ladies and gentlemen, welcome to the book launch of Tanqeed Ki Shariat. The author is Qasim Yaqub, and our moderator for this session is Anwar Ahmed. Professor Dr. Anwar Ahmed is the author of 19 books on Urdu literature and has published 92 research papers in different national and international literary journals. Presently, he is serving as the Director General at the Sialkot campus of University of Gujarat. Over to you, sir. سامعین محترم آپ جانتے ہیں کہ جناب قاسم یعقوب کی کتاب تنقید کی شعریات آپ میں سے بعض بچے جنہوں نے ایم اے اردو نہیں کر رکھا تو وہ یہ جانتے ہوں گے کہ پوئٹکس کا ایک ترجمہ جب سے ہوا اس کے بعد ہم نے اس اصطلاح کو بڑا ایک شعریات کو ایک خاص معنی میں استعمال کرنا شروع کیا ہوا ہے. قاسم یعقوب صاحب کے ساتھ باتیں بھی ہوں گی, حمید شاہد صاحب ان کے دوست یہ خود بھی کریں گے. یہ کتاب مختلف ان کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے. اس میں ان کی اپنی طرف سے بھی ایک چھوٹا سا دیباچہ ہے, اور ہمارے جو نئے نقاد ہیں بہت اہم ڈاکٹر ناصر عباس نیر, انہوں نے اس کتاب کے مضامین کا اور جس لٹریری تھیری سے قاسم یعقوب کا واسطہ ہے اس کا بھی تعارف کرایا ہے. قاسم یعقوب صاحب کا تعلق فیصل آباد سے ہے. اتفاق سے پچھلے کچھ عرصے سے ریٹائرمنٹ کے بعد میں جن مختلف شہروں میں 18-18 مہینے کے لیے مقیم رہا ہوں ان میں ایک فیصل آباد بھی ہے, اور میں کچھ باتیں ان کے بارے میں, ان کے شوق, ان کے احباب, ان کی کتاب سے نسبت چیزوں سے, اور پھر آپ میں سے بعض لوگ یقیناً جانتے ہوں گے کہ جو رسالہ وہ نکات کے نام سے, اگرچہ وہ جس املا کے ساتھ لکھتے ہیں اسے نکات کہنا چاہیے, کہ وہ ایک مطلب غیر معمولی ہے, کیونکہ ہم جو مجیب الرحمان کے 6 نکات کے عادی تھے ہم اس طرح کے پوائنٹس باریکیاں سمجھا کرتے تھے. انہوں نے نقطے کو اہمیت دی اور نکات کے نام سے جو رسالہ نکالا, اور پھر وہ جس طرح سے عملاً فیصل آباد سے اسلام آباد ایک طرح سے شفٹ ہو چکے ہیں, یہ کتاب ہے, اس میں مضامین ہیں, چیزیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں. شاید کیونکہ یہ کتاب پہلے انہوں نے مجھے سافٹ کاپی اس کی پرسوں رات بھیجی تھی, اور پھر کل ان کی بڑی مہربانی ہے شام کو یہ ملی, میں نے اس کو جستہ جستہ دیکھا ہے. اور ہم مدرسین عموماً چونکہ جوابی کاپیاں جانچنے کے عادی ہیں, ہم نے کچھ دائرے بنائے ہوتے ہیں, کچھ نشان لگا رکھے ہوتے ہیں کچھ جملوں پر. میں نہیں چاہتا وہ آدھا گھنٹہ میں اس میں صرف کروں, تو میں صرف یہ جانتا ہوں کہ وہ تمام نوجوان وہ بہت مبارکباد کے مستحق ہیں جو اس گئے گزرے زمانے میں ادبی رسالے نکالتے ہیں, اس میں احباب کی چیزیں چھاپتے ہیں, کتابوں پر تبصرہ کرتے ہیں, مضامین لکھتے ہیں, پھر ان سب کو اس طرح سے چھاپتے ہیں. پورا اکادمی جو آپ کی اسلام آباد کی, کیونکہ اب میرا میں اگر تقریر کرنے لگا ممکن ہے میں صفدر رشید پر بھی تقریر شروع کر دوں تو لیکن یہ کہ اس کتاب کا آپ, مجھے یقین ہے آپ میں سے چند احباب نے یہ ضرور دیکھی ہوگی, اس کے وہ مضامین پڑھے ہوں گے جو اس طرح سے شائع ہوتے رہے ہیں ان کے بارے میں ہوگی. تو گفتگو کا ہمارا طریقہ یہی ہوگا کہ میں ایک آدھ بات کر کے ہم راشد حمید شاہد صاحب کی طرف جائیں گے, وہ تھوڑی سی گفتگو کر لیں گے, اور ہم دونوں ایسے بولنے والے ہیں کہ آخر میں شاید 5 منٹ ہم دیں گے کہ وہ بھی آپ سے بات کر لیں اپنی کتاب کے بارے میں. قاسم صاحب, تو اب میں حمید شاہد صاحب سے درخواست کروں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. قاسم یعقوب بنیادی طور پہ نظم گو شاعر ہیں. نظم کہنے والے آدمی میں ایک خوبی یہ ہوتی ہے
کہ وہ چیزوں کو ٹوٹیلٹی میں دیکھتا ہے، اور چونکہ وہ ایک تخلیقی تجربے سے گزر رہا ہوتا ہے لہذا ان کا تجزیہ بھی اسی طرح وہ کرنا چاہتا ہے. اور قاسم یعقوب نے یہ کیا کہ اس طریقہ کار کو یا اس تنقیدی طریقہ کار کو جو ہمارے ہاں ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے اس سے بے اطمینانی کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے ذرا نئی تھیوری کی طرف جانے کی کوشش کی ہے. اب میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ اس کتاب کے اندر کوئی ایسا مضمون موجود ہے جس میں بنیادی مسئلہ وہ تھیوری بنی ہو یا اسی کے حوالے سے وہ انہوں نے کچھ چیزیں کہنے کی کوشش کی ہوں، لیکن وہ جستہ جستہ اور جہاں بھی وہ اپنا ایک نقطہ نظر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا جہاں وہ عملی تنقید کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہاں وہ اس سے جا کے مدد لے رہے ہیں. اس کتاب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف قسم کے مضامین موجود ہیں. ایک پہلا تو ان کا وہی مسئلہ ہے کہ یہ نظم کی طرف خود کیوں گئے، تو انہیں لگتا ہے کہ غزل کے ساتھ کو جو بے اطمینانی کا جو احساس ہوتا ہے وہ انہیں نظم کی طرف لے کے گیا ہے، اور وہی ان کی تنقید کی بنیاد بھی وہاں محسوس ہوتا ہے کہ وہ بنتا ہوا نظر آتا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ محض اپنا تخلیقی تجربہ ہی کافی نہیں ہوتا، جس میں آپ رہ رہے ہوتے ہیں چیزوں کو لکھنے کا جو عمل ہوتا ہے یہ کافی نہیں ہوتا، بلکہ یہ کہ جو ارد گرد آپ کے دنیا میں ہو رہا ہے اور جو علوم و فنون آپ کے ہاں موجود ہیں، جو مختلف ڈسپلن موجود ہیں، وہ بھی آپ کی تخلیقی عمل میں ان کو بھی شریک کرنا چاہیے. اور ظاہر ہے ایسی صنف آپ کے ہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نظم جو ہے ہماری نئی اس کمی کو پورا کیا ہے اور یہ ایک تخلیقی ضرورت کے طور پہ ہمارے سامنے آئی ہے. ایک تہذیبی صنف کے لیے جو ماحول چاہیے تھا نئے علوم کو اپنے اندر سمو کے بات کرنے کا، وہ شاید اب گزر چکا ہے، اور وہ اس طرح ان موضوعات کو یا ان علاقوں کو یا ان جو آپ کی باطنی تہیں ہیں یا وہ حسیات کا وہ علاقے ہیں جسے نئے زمانے میں جو چھو رہی ہیں، تو وہ شاید نظم غزل کے اندر وہ نہیں آ سکتے. پھر وہ اسی ریفرنس سے آگے بڑھتے ہیں اور نظم کی تنقید کو پھر نثری نظم تک وہ لے کے جاتے ہیں، یعنی میں جسے نظم کہتا ہوں، اور پھر اس کی وہ کہتے ہیں کہ اس کی فارم جو ہے جو اس کی حیات کے اندر تبدیلی ہے یہ کیوں ضروری ہے. بیسیکلی ان کے پیچھے وہی تھیسس موجود ہے جو انہیں وہ لے کے آگے کی طرف آتا ہے، اور وہ جو جسے کہتے ہیں تجربے کا پوری طرح اظہار اور پوری ڈیپتھ کے ساتھ اظہار اس کی طرف وہ لے گئے ہیں. پھر اسی طرح موسیقی کی شعریات کو انہوں نے، اس کے آہنگ کو انہوں نے آپ کی شاعری کے ساتھ اسے جوڑ کے دیکھنے کی کوشش کی ہے، اور جدید نظم کے وہ امتیازات آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے جو اسے ماقبل نظم سے الگ کرتے تھے. اسی طرح بہت سارے مضامین ہیں جو شروع میں تو وہ نظری بحثیں کر رہے ہیں اور اس کے بعد وہ عملی تنقید کی طرف بھی گئے ہیں. عملی تنقید سے پہلے بیچ میں کچھ علاقے ہیں جیسے ظفر اقبال کے حوالے سے انہوں نے کئی سوالات اٹھائے ہیں، اور ظفر اقبال کے حوالے سے وہی کہ وہ جو تجربہ کر رہے ہیں شعری لسانیات کا، لسانی تشکیلات کا، اس سے یہ اپنے آپ کو مطمئن محسوس نہیں کرتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ تخلیقی اخلاص کے ساتھ اس عمل میں وہ شریک نہیں ہیں. اسی طرح پھر وہ اقبال کے حوالے سے بھی اپنی ایک مضمون میں وہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور اس کے نفسیاتی پہلو جو ہیں ان کو زیر بحث لا رہے ہیں. نظریہ اور نظریہ سازی کے حوالے سے ان کا اس کے اندر موجود ہے مضمون. اور پھر آپ اگر اجازت دیں ایک آدھ سوال ہم ان سے کر کے، کیونکہ انہوں نے فیصل آباد کے اپنے دو استادوں کا ذکر کیا، سعید کا اور اشفاق صاحب کا، اشفاق بخاری کا، انہوں نے کہا کہ میں ان سے بہت متاثر ہوں، ان کے ساتھ بعض سوالات اٹھانے کا لطف آتا تھا، میں بھی اتفاق سے ان دونوں استادوں سے واقف ہوں. پھر انہوں نے ڈاکٹر وزیر آغا کا بڑی محبت سے ذکر کیا، اور قطع نظر اس سے کہ آج کے زمانے میں سپہ سالار کے بارے میں کیا خدشات ہیں یا کیا سوالات ہو رہے ہیں، وہ ذکر کرتے ہیں اس میں کہ آئندہ 3 صدیوں تک وہ تنقید کی دنیا کے سپہ سالار رہیں گے. بہرحال ان کا ایک محبت کا بہت سارا اظہار ہے اس کتاب میں. تو کچھ جناب، کچھ اعترافات آپ نے محبت کے کیے ہیں، کچھ نہیں کیے،
تو محبت کا تنقید کی دنیا میں کیا مقام؟ یا تنقید کو شعریات بنانے والی چیز یہی محبت ہے؟ میرے خیال میں پہلے یہ ڈیفائن کر لینا چاہیے کہ یہ محبت ہے یا انسپریشن ہے. تو انسپریشن میرے خیال میں محبت ہوتی ہے, اور جب آپ تنقید لکھ رہے ہوتے ہیں یا کوئی بھی جو ہے کام کر رہے ہوتے ہیں تخلیقی یا تنقیدی کام, انسپریشن کے بغیر وہ نہیں ہوتا. موسیقی ہے یا پینٹنگ ہے, کوئی بھی شعبہ آپ لے لیں, تو انسپریشن آپ کو اپنے اپنا جو انر ہے وہ آپ کو نکالنے کی طرف وہ مدد فراہم کرتی ہے. تو اس میں ایسی بات نہیں ہے کہ یہ کوئی دعوے ہیں, یہ ہمارے عہد کے کہہ لیں کہ سورس آف انسپریشنز ہیں. ان میں آغا صاحب تھے, گپچن نارنگ ہیں یا فاروقی صاحب ہیں یا اور دیگر جو ہیں. باقی جہاں اس اساتذہ کی آپ بات کی, وہ بھی سورس آف انسپریشن ہوتے ہیں, وہ آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں, ماحول فراہم کرتے ہیں. آپ خود ماشاءاللہ اس حوالے سے ہم سب کے لیے بڑے ہیں, انسپریشن کا باعث ہیں کہ آپ نے ایک ماحول فراہم کیا رکھا ہے دو تین نسلوں کو آپ نے. میرے خیال میں اس انداز سے میں نے اس کو اچھا. اس میں قاسم, میں آپ کی مدد کرتا ہوں, ایک سوال اس میں کرتا ہوں, کیونکہ بہتر یہی ہے کہ آپ خود ہی جواب دیں کہ جو آپ نے تجزیے کیے نظموں کے, میں وہ دیکھ رہا تھا کہ آپ نے راشد کا اس کا اسلوبیاتی مطالعہ کیا, پھر میرا جی کیا آپ نے ایک اسٹرکچرل اس کا مطالعہ آپ نے کیا, مجید امجد کی نظم کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اس کے ایک اسٹرکچر کو لے کے لیکن اسے معنی کی سطح پہ آپ لے کے چلتے ہیں. اچھا یہ جو مطالعے آپ نے کیے ہیں, کیا ایک نظم کو آپ مطالعہ کرتے ہوئے اس طرح کہ آپ اس کے بال بال کو الگ کریں جیسے آپ ایک ڈائسیکشن کرتے ہیں اور اس میں سے لفظ الگ کر کے رکھتے جاتے ہیں کہ یہ اس میں سے جو یہ الفاظ ہیں اتنے استعمال ہوئے ہیں اور ان کا مزاج یہ ہوگا, یہ فلاں فلاں جگہ سے آئے ہوں گے اور فلاں ہیں. اس سے یہ تو ہوا کہ آپ نے اس کے اسلوب میں ان الفاظ کی تعداد کو گن لیا اور ان کو بنا دیا, تو وہ جو ایک کل کی صورت میں اس کا امپیکٹ بنا تھا اس کے حوالے سے, تو آپ نے آخر میں ایک فیصلہ دے دیا کہ یہ بہت بڑی نظم ہے. لیکن شروع میں آپ نے کہا کہ راشد کی مثلا نظم کے حوالے سے کہ جناب اس میں فارسی آ گئی ہے جس کی وجہ سے وہ فلاں ہو گیا, اور اس پہ آپ نے ایک قسم کی تنقیدی سوالات بڑے قائم کیے. تو یہ مطالعہ جو ہے یہ دو رخہ نہیں ہو جاتا کہ آپ کا تنقیدی سٹرکچر اسلوب کا مطالعہ کرتے ہوئے تو آپ اسے ذرا کہیں کہ یہ تخلیقی تجربے کے ساتھ جڑی ہوئی نہیں ہے, اور جب وہ مکمل ہو جائے تو آپ صرف کہہ کے چلے جائیں کہ جناب یہ تو بڑی نظم ہے. یہ بڑی دلچسپ بحث ہے. مجھے یاد آ رہا ہے علی صاحب بیٹھے ہیں, ایک دفعہ حلقے کی صدارت جلیل علی صاحب فرما رہے تھے, تو مجھے یاد نہیں غزل کی کوئی شاعر تھے, ان کی غزل تھی, تو علی صاحب نے مجھے مخاطب کیا, جی آپ کیا کہتے ہیں غزل کے بارے میں. میں نے کہا بہت اچھی غزل ہے. علی صاحب نے پھر پوچھا مجھے کہ کیوں اچھی ہے آپ بتائیں. میں نے کہا بس اچھی ہے, مجھے اچھی لگی ہے, اچھی پورے شعر اچھے ہیں. تو علی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی, میں آپ کی اس ساری بات کا جواب جو ہے ان کی بات سے دینا چاہوں گا. انہوں نے کہا کہ نہیں, اگر وہ اچھی ہے تو آپ نے بتانا ہے کہ وہ کس طرح اچھی ہے, اس کے پورے پیرامیٹرز موجود ہوتے ہیں جانچنے کے, دیکھنے کے, آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ اچھی کیوں ہے. یہ تاثراتی کرٹیسزم جو ہے میرے خیال میں اب پرانی ہو گئی ہے. ہمیں بتانا ہوگا کہ راشد کی زبان کیوں پرانی ہے. چلیں مجھے فیل ہو رہا ہے راشد کی زبان پرانی ہے, لیکن میں نے بتانا ہے کہ راشد کی زبان کیوں پرانی ہے. اچھا مجھے مجید امجد بہت اچھا لگتا ہے. میں نے کہا جی مجید امجد بہت ماڈرن شاعر ہے, پنواڑی لکھی اس نے, کنواں لکھی, طلوع فرض لکھی اس نے, لیکن میرا جی کی بھی نظمیں مجھے دکھا دی جاتی ہیں, یہ نظمیں ہیں, راشد کی بھی دکھا دی جاتی ہیں, اختر المان کی بھی دکھا دی جاتی ہیں. تو اب میں نے بتانا ہے کہ یہ چیزیں ان نظموں سے یہ نظمیں کیوں مختلف ہیں. تو وہ کچھ ڈسکورسز ہمیں بنانے پڑیں گے, کچھ پیرامیٹرز بنانے پڑیں گے جس میں ہم بتائیں کہ اسٹائلسٹیکل یہ چیز بڑی ہے, یہ چھوٹی ہے, اقبال بہت بڑا ہے, غالب بہت بڑا ہے. ابھی ہم بتانا پڑے گا کہ غالب کیوں بڑا ہے, اقبال کیوں بڑا ہے, اسٹائلسٹیکلی منٹو کہاں کھڑا ہے, غلام عباس کہاں کھڑا ہے,
یا بیدی کرشن چندر کے ہاں کیا مسائل ہیں، تو ہمیں اب کرٹیسزم کو بالکل تاثراتی انداز سے نہیں اب لینا ہوگا، ہمیں اس کو کسی ڈسکورس کے اندر ہمیں ڈیفائن کرنا ہوگا، باقی تو چیزیں تاثراتی انداز سے ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ جی نہیں، وہ میرا سوال آپ سے متفق ہوں کہ آپ نے نشان زد صحیح کیا، میں صرف ایک جملے کی وجہ سے یہ سوال کر رہا تھا۔ اس میں جملہ یہ ہے کہ راشد کا لہجے نے جملوں میں ترکیب سازی کو وہ مرصع کاری عطا کی جس نے نظم کے فکری مواد کو لافانی بنا دیا۔ ایک چیز لافانی بن گئی ہے ان خرابیوں کے سمیت جو جن کی آپ نے نشاندہی کی ہے، تو فن پارا تو لافانی اگر بن گیا تو اس نے وہ تو بہتر ہو گیا۔ سوال یا کچھ تجویزیں دینے کا ایک مقصد یہ ہے کہ جو بچے کھچے سامعین ہیں انہیں آمادہ کیا جائے کہ وہ کتاب پڑھیں، کیونکہ اس میں چند اور بھی اسی قسم کی چیزیں، مثلا ایک جگہ ایک مضمون کا عنوان ہے علی اکبر ناطق کو سمجھنے کے لیے۔ اب جو زبان سے واقف ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ سمجھنے کی بات کیا کیسے معنی میں ہوتا ہے، جب ہم کسی سے کہتے ہیں کہ تمہیں اس کے بعد میں سمجھوں گا پنجابی، تو کیونکہ وہ بھی میرے ادارے میں رہا ہے کچھ عرصہ، تو میں پہلے اس تجسس میں پڑھتا رہا کہ چلو اس نے اس انداز میں اس کو سمجھنا چاہا ہے علی اکبر ناطق کو، کیونکہ اس کو ضرورت ہے اس طریقے سے کوئی اس کو سمجھے۔ دوسرے اس میں چند ایک دو ایسے مضامین ہیں جس میں بڑی جرت سے بات کی گئی کہ جب ہم امپیریلزم کی بات کرتے ہیں تو پھر جو مسلمان تاجدار ہندوستان میں آئے ہم ان کو کیوں نظر انداز کر دیتے ہیں یا ان کے ذکر کو کیوں نہیں اس طرح سے لیتے، اور تو لیکن مجھے ایسے لگا کہ بعض ایسے مضامین ہیں جو تشنہ سے، ہم کوئی سوال نہیں کر رہے، ہم چاہیں گے کہ یہاں دوست بیٹھے ہیں کچھ وقت ان کو دیں، علی صاحب بیٹھے ہیں، نجیبہ ہیں اور لوگ ہیں، کہ وہ کوئی ایک دو باتیں ایسی، وغیرہ تو ہم کرتے جائیں گے۔ ہمیں یہ بچے بڑے اچھے شاندار منتظم ہیں، مجھے آج تک یہ کبھی کسی تقریب میں ایسا احساس نہیں ہوا تھا کہ کوئی بار بار دکھائے کہ پانچ منٹ رہ گئے ہیں یا سات منٹ رہ گئے ہیں۔ تو خورشید ملک بیٹھے ہیں ریڈیو سے وابستہ، انہوں نے بھی زبان کی بڑی خدمت کی ہے اور زبان کو بگاڑا بھی ہے، اور ریڈیو نے، میں خورشید کا نہیں کہہ رہا، اس کی وجہ سے جب ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں نا، لکھاری یا لکھت یا پڑھت، اور تنقید کی دنیا میں پھر ہم اس کو عنوان بھی دیتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں لکھنے والوں کا اور جو مدیر بھی ہوں اور جن کے ایک احباب پر ہلکا اثر بھی ہو، ان سے تقاضا بڑھ جاتا ہے کہ اگر کوئی اس کو پڑھت کہہ رہا ہے یا لکھت کہہ رہا ہے تو ہم کوئی متبادل بھی سوچیں، اس پر غور کریں ذوق کے مطابق، اپنی زبان کے مطابق۔ کوئی سوال آپ کرنا چاہیں؟ آپ کر دیجئے ورنہ پانچ منٹ گزر جائیں گے جو رہتے ہیں آخری۔ میرا سوال ایکچولی، میں آپ کا یہ جو بک کا ٹائٹل ہے اس کا آپ کی طرف سے انالیسس چاہ رہا ہوں۔ جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ کچھ الفاظ ہوتے ہیں کہ جو شعری ہوتے ہیں، جو لٹریریness جن کے اندر ہوتا ہے، جس میں ڈی فیملیئرائزیشن ہوتی ہے، تو بہت سارے اس حوالے سے اوپینینز ہیں ریگارڈنگ لینگویج آف کرٹیسزم، کہ کرٹیسزم کی لینگویج جو ہے وہ ٹو دا پوائنٹ ہوتی ہے، وہ اکیڈیمک ہوتی ہے، ہائیلی فارمل ہوتی ہے، اس میں ڈیول میننگز نہیں ہوتے ہیں۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا تنقید کی زبان میں شعریت ہوتی ہے یا ہونی چاہیے؟ یعنی شعریت نہیں ہے، شعریات ہے، یہ پرٹکس کے معنوں میں، لیکن وہ شعریت، وہ شاعری تو نہیں ہوتی پرٹکس، وہ تو پرٹکس اس کا وہ انر گرامر ہے، اس کو ہم پرٹکس کہتے ہیں۔ اس پر پوری بحث ہے، ابھی جا رہے ہیں تھے، بڑا مشکل ہوتا ہے سلاو دین کو دربیش لانا۔ قاسم یعقوب ایک اچھے ناقد ہیں۔ اچھا، ایک تو یہ تھوڑا سا مجھے یہ اس بارے میں بتا دیں گے کہ ان کے ساتھ جو بحث رہتی ہے عموماً،
وہ ڈی کنسٹرکشن کے حوالے سے ہے کہ ادب میں وہ تمام مسلمات جن کی بہت قدر کی جاتی ہے اور ایک مقام ایک مرتبہ متعین کر دیا گیا ہے اور اس کے بعد پھر قلم سارے توڑ دیے گئے ہیں. قاسم یعقوب اپنی دانست میں ہمیشہ یہی چاہتے ہیں کہ جو اس قسم کے جو بڑے بڑے نام ہیں قداور ان کو کس طریقے سے ان کے مجسموں کو توڑا جا سکتا ہے. لیکن اس کتاب میں جو ان کے جو مضامین ہیں اس میں اشارے تو موجود ہیں لیکن کسی بھی ایک شاعر یا ادیب کو لے کر انہوں نے اس کو ڈی کنسٹرکشن کرنے کی کوشش نہیں کی. کیا یہ آئندہ کا کوئی لائے عمل ہے یا یہ ایسے ہی چلے گا؟ شکریہ. اب یہ بڑا مبہم سا ہو جاتا ہے بتانا. میرا آپ کا سوال تو بڑا واضح ہے کہ اب ڈی کنسٹرکشن سے میں کیا مراد لوں آپ کی اور کس طرح میں اس کو بتاؤں کہ کس شاعر کی قیمت ڈی کنسٹرکٹ کروں. نہیں ایسا ہے کہ یہ بالکل درست ہے, میں ان کی کہوں گا. ان کے مطالعے بڑے سنجیدہ ہیں اس میں آپ کوئی شک نہیں ہے, اور آپ دیکھیں گے انہوں نے بہت سارے موبائلس اٹھائے ہیں اور لگتا ہے کہ یہ بہت سارے ان سوالات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ان کے مسئلہ ہیں ان کے. ہاں میں ان سے بہت ساری جگہوں پہ اختلاف کر سکتا ہوں لیکن جو ان کی سنجیدگی ہے اور سوال اٹھانے والی جو بات ہے, آپ دیکھیے جو انہوں نے تجزیے کیے ہیں یا جو نظم نگاروں پہ فرشی صاحب کا مضمون موجود ہے, سعید کے اوپر ایک ان کی کتاب کے حوالے سے مضمون موجود ہے, یا جیسے راشد پہ میرا جی پہ انہوں نے ان کی نظموں کا تجزیے کیے ہیں, مجید امجد کی نظم کا صاحب کا فروٹ فارم والا اس پر تجزیہ کیا ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جو بیسیکلی اسی ڈسپلن کو یعنی تھیوریز کو یا اسی ریفرنس سے انہوں نے ان کے اوپر بات کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہی طریقہ ہوتا ہے میرا خیال ہے ایک لکھنے والے کا کہ وہ اس راستے کی طرف چل نکلے ہیں جو ان کا پسندیدہ ہے اور شاید جو ہمارا پسندیدہ نہ ہو لیکن ان کا پسندیدہ ہے اور ہمیں ان کی بات بھی سننی تو چاہیے. پانچ منٹ ہو گئے. ڈاکٹر صاحب میں شکر گزار ہوں کہ آپ سے ملاقات ہوئی. آپ نے ابھی الفاظ کا کہا تھا اور ابھی زبان کا کہا ہے کہ بہت سارے الفاظ جو ہیں وہ مٹتے جا رہے ہیں. میں بھی یہی آپ لوگوں سے دوستوں سے یہ چاہوں گا کہ میڈیا میں اس وقت جو زبان بولی جا رہی ہے, اس سے پہلے تو کتاب پڑھنے والا بندہ زبان کو محفوظ بھی کرتا تھا, ذہن میں بھی رہتا تھا. میڈیا میں اب جس زبان کو فروغ دیا جا رہا ہے, کیا آج کے لکھنے والے اس کا کوئی اثر لے رہے ہیں یا میڈیا پر آج کے لکھنے والوں کا کچھ اثر پڑا ہے کہ لفظ اپنی خاص صوت کے ساتھ اپنے خاص تلفظ کے ساتھ اپنے مفاہیم کے ساتھ محفوظ رہیں اور بلا وجہ اس کو نہ بگاڑا جائے؟ یہ تو آپ جانیں گے. اچھا جناب, ہمیں یہ تو تھوڑا سا اندازہ ہے کہ میڈیا کی جو طاقت ہے اس کے سامنے ہمارے بہت سارے رسالے, بہت ساری لکھے ہوئے لفظ, بہت ساری تحریریں وقتی طور پر تو کسی ایک سائڈ پر چلی گئی ہیں. ایک تھوڑی سی سنجیدہ اقلیت ہے جو ضرورت سمجھتی ہے ان کتابوں سے رجوع کرنے کی. چند درس گاہیں ہیں, چند سنجیدہ باضابطہ باقاعدہ طالب علم ہیں, وہ یہ کر رہے ہیں. وگرنہ ہمارے بچے, ہماری نئی نسلیں, وہ جن لوگوں سے آشنا ہیں اور جس طرح سے وہ جس جو زبان وہ بولتے ہیں, وہ واقعی احساس ہوتا ہے کہ شاید اضافہ ہو رہا. تو ہم قاسم یعقوب کے ممنون ہیں کہ ان کی کتاب کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کچھ ہمیں موقع ملا کہ مدیران کرام کی بھی کیا دلچسپیاں ہیں. وہ ایک نقاد کے طور پر بھی اپنی چیزوں کو لے آتے ہیں, ایک خاص حلقہ احباب تک ایک خاص طرح کے تصورات رکھنے والے لوگ, وہ مجموعی طور پر مل کر ایک رجحان کو یا ایک تھیری کو یا احباب کے ساتھ جو ان کا تعلق ہے اس کو ذرا منضبط کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کا, آپ سب کا, شرکاء کا بہت شکریہ, اور قاسم یعقوب صاحب کا بہت شکریہ, اور راشد صاحب, شاہد حمید صاحب کا. مجھے ہمیشہ راشد حمید یاد آ جاتے ہیں کیونکہ جب وہ چونکہ آپ کو ماتحت رہے ہیں نا تو میں ان کو اسی طرح سے, لیکن وہ شاہد صاحب کا اپنا ایک حوالہ. تو آپ سب کا بے حد شکریہ, اور توقع ہم یہی رکھتے ہیں کہ آپ کے, آپ نہ صرف جاتے ہوئے اس کتاب کو خریدنے کی کوشش کریں گے, وگرنہ دو چار لوگوں کو
آپ آمادہ کریں گے کہ وہ اس کو پڑھیں اور اس بحث کو آگے بڑھائیں. بہت شکریہ.